ये कहते हैं गमखार नहीं मिलता, क्यों लोग ये कहते السلام عليكم ورحمة الله وبركاته یا رب تباہ کار کا تو کار ساز ہے بندے کو ناز ہے کہ تو بندہ نواز ہے یا رب تباہ کار کا تو کار ساز ہے بندے کو ناز ہے کہ تو بندہ نواز ہے رازق ہے تو رحیم ہے تو بے نیاز ہے جھکتا تیری جناب میں ہر سر فراز ہے واحد ہے لا شریک ہے دانا راز ہے دروازہ رکھتا رحمت و شفقت کا باز ہے یا رب تباہ کار کا تو کار ساز ہے بندے کو ناز ہے کہ تو بندہ نواز ہے کوئی نہ نیک کام کیا میں نے عمر بھر ڈوبا ہوا ہوں چاہے ضلالت میں سر بسر روزے جزا کا دل سے بھلاؤں میں کیا خطر بحر رسول پاک عنایت کی کر نظر یا رب تباہ کار کا تو کار ساز ہے بندے کو ناز ہے کہ تو بندہ نواز ہے مسرور شاد رکھ مجھے دنیا میں دم بدم آنے نہ دے قریب میرے رنج درد غم مجرم ہو جس سے رہتا ہوں مجرم ہو جس سے رہتا ہوں ہر وقت چشم نم امید عفو رکھو امید عفو رکھتا ہوں تو مجھ پہ کر کرم یا رب تباہ کار کا تو کار ساز ہے بندے کو ناز ہے کہ تو بندہ نواز ہے آئے لحد میں جب کہ نکیرین میرے پاس اس دم رہے درست میرے ہوش اور حواس دو میں جواب قبر میں چہرے نہ ہو اداس اس وقت نہ ہو مجھ پہ کوئی خوف اور ہراس یا رب تباہ کار کا تو کار ساز ہے بندے کو ناز ہے کہ تو بندہ نواز ہے اے رحمتِ کمال میری ہر خطا معاف بحرِ رخِ جمال میری ہر خطا معاف اے ربِ ذوالجلال میری ہر خطا معاف بس ہے یہی سوال میری ہر خطا معاف یا رب تباہ کار کا تو کار ساز ہے بندے کو ناز ہے کہ تو بندہ نواز ہے بحرِ جناب دختر سردار دوسرا بحرِ جناب غوش بحرِ جناب دختر سردار دوسرا بحرِ جناب غوث شہنشاہ اولیاء بحرِ حسین رہبر میدان کربلا کر لے قبول مجری منادان کی دعا یا رب تباہ کار کا تو کار ساز ہے بندے کو ناز ہے کہ تو بندہ نواز ہے یا
यार या रब सलाम सैयदु सालार पर सलाम, सरकार दो जहां शह अबरार पर सलाम, महबूब रब अहमद मुख्तार पर सलाम, उम्मत के चारु साज ओ गमखार पर सलाम, या रब सलाम सैयदु सालार पर सलाम, नबियों के ताजवर शह अबरार पर सलाम।